أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. محترم سامعین، دینی بھائی اور اسلامی بہنوں، اس سے پہلے درس میں آیت نمبر 7 اور 8 پر گفتگو ہو رہی تھی، اور جس کا خلاصہ یہ تھا کہ وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ، کہ ایمان والو تم اچھی طرح سے یاد رکھو، تمہارے درمیان اللہ کے رسول موجود ہیں، حق ناحق، صحیح اور غلط، حق اور باطل بیان کرنے والے تمہارے درمیان موجود ہیں، اللہ کے نبی تمہارا نقصان اور فائدہ کس میں ہے، تمہاری کامیابی فلاح کس میں ہے، اور کیا نقصان اور خسارہ ہے، اس سب ہم نے تمہارے نبی اپنے نبی کو بتایا ہے. اللہ، آج انسان اس آیت پر غور نہیں کرتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اتنی عظیم تعلیم دی کہ دیکھو، اس لیے اپنے نقصان اور فائدے کا تم خود فیصلہ نہ کرو. تم جس کو حق سمجھو اس کو حق نہیں قرار دو، بلکہ تم میں ہر انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہمارا نبی، جس کا ڈائریکٹ تعلق کس سے ہے، اللہ سے، اور وہ نبی اللہ تعالیٰ کے حکم سے تمہارے نقصان فائدے ہر چیز کی تمہیں تعلیم دیتا ہے. تو ہر ایک کا اب لازمی چیز ہے کہ بھائی
وہ کسی انسان کی تعلیم تو نہیں ہے، ذرا سوچو، کسی انسان کی تعلیم تو نہیں ہے، ہمارے نبی جو تم کو تعلیم دے رہے ہیں وہ رب العالمین کی طرف سے، اور رب العالمین عالم الغیب والشہادہ ہے، وہ اچھی طرح سے جانتا ہے کہ ہاں کیا تمہارے حق میں بہتر ہے وہ کیا بدتر ہے. ایک چھوٹی سی بات، ابھی درس سے پہلے بات ہو رہی تھی، دیکھو چھوٹی سی بات، کہ آج دنیا میں کافر کو تو جانے دو، ہمارے مسلمان بھائیوں کا ایک بڑا طبقہ ہے جو سود کو کسی بھی صورت سے جائز، مباح، گرچہ مجبوری کے نام پر صحیح، لیکن بہرحال یہ کوشش کرتی ہے کہ اس کو کیا سمجھے وہ کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ صحیح کر رہے ہیں. اب دیکھیں تجربہ کریں، جو سود میں ڈوبا ہوا ہے اور جو لینا چاہتا ہے وہ دل و دماغ سے بالکل آزاد ہو جاتا ہے، اس کے جائز کے لیے اپنی 50 مجبوریاں. اب آج کی بات بتائیں، ایک صاحب نے کہا دیکھو اللہ شیطان کیسے کیسے تعجب کریں گے، ہماری نوکری ختم ہو گئی، بچے ہیں، بیوی ہیں، ماں باپ ہیں، اور میں اکیلا کماتا تھا، سب کو کھلاتا تھا، اب مجھ سے نماز نہیں پڑھی جا رہی ہے، ٹینشن ہے، نماز پڑھتا ہوں تو نماز میں دل نہیں لگتا. اب ذرا سوچو، تو ہم نے سوچا، طے کیا کہ ایک مرتبہ خوب پیسہ لون پر لے کر کے یہاں لاٹری نکلتی، کیا کہتے ہیں، 1 ملین کی، 2 ملین، 1 ملین، تو اگر ہم وہ شروع کر دیں اور میرا چانس لگ گیا، 1 ملین آ گیا ہمارے یہاں، پھر نماز پڑھیں تو نماز میں دل لگے گا، یعنی نماز کو بہانہ بنا رہا ہے انسان کسی جائز کے لیے، سود کے لیے. آپ بتائیں، یہ ساری مشکلات یہی ہیں، ساری مشکلات اس لیے ہیں کہ آج اپنے نقصان، فائدے، کامیابی، فلاح اور نقصان اور خسارے کا فیصلہ انسان اپنے سے کرتا ہے، یہی چیز ہے انسان کو تباہ کرنے والی، اور اسی چیز کی ہاں اللہ تعالیٰ ممانعت کریں. سورۃ احزاب کیوں آیت، ذرا غور کریں، اللہ فرماتے ہیں النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، کتنی پیاری تعلیم دی، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، اے ایمان والو، ہمارے نبی تم اپنی جان کی اتنی فکر نہیں کرتے جتنا نبی تمہاری جان کی فکر کرتے ہیں، اور کیا رہ گیا، تم اپنی جتنی فکر کرتے ہو اس سے زیادہ نبی تمہاری فکر کرتے. یہ ذرا سوچے کہ آدمی، یہ اللہ تعالی کا کلام، اللہ کا پیغام، آدمی اپنے کامیابی اور فائدے کے لیے جتنا سوچ سکتا ہے، جتنی فکر کرتا ہے، اللہ فرماتے ہیں ہمارے نبی اس سے بھی زیادہ تمہاری فکر کرتے ہیں. کیا الحمدللہ. اب ان باتوں پر انسان یقین نہ کرے، اپنے سے فیصلہ کرنے لگے تو نقصان ہے. اور میں ایک مثال دیتا ہوں، ہمیشہ صحیح بخاری و مسلم کو روایت، اچھی طرح سے اس کو یاد رکھیں. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایک طویل واقعہ ہے، اختصار بتائیں، اس سے پہلے بتایا ہے، ابھی مثال دینے کے لیے، کہ انسان اپنے دل و دماغ سے نکال دے کہ ہم اپنے بارے میں زیادہ اچھا سوچتے ہیں، یہ دل و دماغ بیٹھائے کہ اللہ تعالی اور اس کے نبی ہماری زیادہ فکر کرتے ہیں. اس حدیث پر غور کریں کہ نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، ایک عورت پہلے کسی زمانے میں راستہ پکڑ کے اکیلی جا رہی ہے، گود میں شیر خوار دودھ پیتا بچہ تھا، نبی علیہ السلام اشارہ کر رہے ہیں، فرمایا کہ بچہ، ماں راستے پر چل رہی ہے
اور چلتے چلتے بچہ بھوکا ہوا رونے لگا تو اپنی چھاتی اس کے منہ میں پکڑا دی اور اپنے ایسے اشارہ کیا، اشارہ کیا، اور بچہ دودھ پی رہا ہے، ماں چلی جا رہی ہے. شیر خوار بچہ بھی بات نہیں کرتا، چھوٹا تھا. اچانک سامنے سے ایک گھڑ سوار شہانہ انداز میں بڑا ٹھاٹ باٹ کے ساتھ خوبصورت عالیشان لباس پہنے گھوڑے پر جا رہا ہے. ہر ماں باپ کو تمنا ہوتی بچہ اس کا اچھا ہو. اس کو دیکھ کر کے ماں بہت اس کو اچھا، ماں کو بڑا اچھا لگا. تو اللہ سر فرماتے ہیں، ماں نے بس اتنی دعا کی، اللہم اجعل ابنی مثل ہذا، اللہ میرے بیٹے کو ایسے ہی بنا دینا. کیا خیال ہے، ماں نے اچھی دعا کی، اچھی دعا کی نا. اللہم اجعل ابنی مثل ہذا، اللہ میرے بچے کو ایسے ہی بنانا. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، ماں جب دعا مانگی اللہ تعالی سے تو بچہ ایسے چھاتی منہ ملی دودھ پی رہا تھا. جیسے ماں کی دعا ختم ہوئی، اللہم اجعل ابنی مثل ہذا، اللہ فرماتے ہیں بچے نے چھاتی سے منہ ہٹایا اور ماں سے نگاہ ملائی، اوپر سر اٹھایا، اللہم لا تجعلنی مثل ہذا، اللہ میری ماں کی دعا قبول کر کے مجھے ایسے نہ بنانا. سوچئے ذرا سا، سوچئے. یہ دو ایک مثالیں میں اس لیے دے رہا ہوں بھائیوں اور بہنوں کہ آج بڑے فتنے کا زمانہ ہے. آج بہت سارے منکرات اور برائیاں ہم اس لیے اپناتے ہیں، میں سمجھتے ہیں کہ ہماری کامیابی ہم اپنے سے سوچتے ہیں. اور یہاں اپنے سے سوچنا سے کامیابی نہیں، کامیابی اس میں ہے جو اللہ اس کے رسول نے دیا. دیکھیں کتنی پیاری دعا ماں کرتے ہیں، اللہم اجعل ابنی، اللہ میرے اس بیٹے کو ایسے ہی بنانا، ایسے ٹھاٹ باٹ والا، ایسے خوبصورت صحت مند، ایسا لباس گھوڑے پر سوار. اللہ سبحانہ فرماتے ہیں، بچہ فوراً اللہم لا تجعلنی مثل ہذا، اللہ مجھے ایسے نہیں بنانا، ماں کی دعا قبول نہ کر. ماں بڑی پریشان، بچہ آج تک بات کرتا نہیں اور آج میں نے دعا دی تو ہماری دعا کی تردید. میں کہتا ہوں اللہ میرے بیٹے کو ایسے بنانا تو کہتا اللہ میرے ماں کی دعا قبول نہیں کرے، مجھے ایسے نہیں بنانا. آخر میں نبی علیہ السلام فرماتے ہیں بڑی طویل حدیث، آخر میں ماں نے پوچھا، بیٹے ایسے کیوں کی؟ تو بیٹا کیا جواب دیتا ہے، امی جان آپ اس کے ظاہر کو دیکھ کر کے بہت اچھا لگ گیا، حالانکہ یہ اس وقت کا سب سے بڑا بدماش اور نمبری ڈاکو یہی ہے، سب سے بدبخت انسان نمبری ڈاکو یہ ہے. اگر آپ کی دعا قبول کر لیتا تو کل میں بھی ڈاکو بن جاتا. اللہ تعالی نے گویائی عطا کی بچے کو، اور اللہ اتنی اہمیت اس واقعے کی ہے کہ نبی علیہ السلام ہزاروں سال قبل کا واقعہ اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وہی کہ ایسا واقعہ گزر چکا ہے آپ اپنی امتیوں کو پہنچا دیں. دیکھو ماں کی دعا اللہ تعالیٰ، ماں نے اپنے سے پسند کیا. حالانکہ نیک لوگ کیا دعا مانگتے ہیں، ربی ہب لی من الصالحین، اللہ ایسا نہیں بلکہ میرے بیٹے کو نیک اور صالح، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، یہ دعا ہونی چاہیے. اس نے دعا کیا مانگی، دیکھا اپنی پسند. تو کبھی اپنی پسند نہ چلایا جائے، اللہ اس کے رسول کے احکام، شریعت کی پابندی، نبی نے جو کہا آدمی 100% اس پر یقین رکھے کہ واقعی ہمارے حق میں یہی بہتر ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے، اور اسے میں انسان اپنی کامیابی سمجھے. لیکن آج حالات بدل گئے، اللہ تعالیٰ یہی بیان فرما رہے کہ لوگوں
اگر تم سب لوگ مل کر کے نبی کی اتباع کرو گے تب تو امن و امان کے ساتھ، اور اگر تم میں سے ہر انسان نبی کو یا حق کو اپنے مرضی کے مطابق چلانا چاہے تو لعنت، تو بہت ساری مشکلات میں تم گھر جاؤ گے۔ دیکھا، اتنی بڑی تعلیم اللہ نے، لعنت تم، طرح طرح کے مشکلات میں گھر جاؤ گے۔ کیوں؟ آپ ذرا سوچیں، سورۃ طہٰ کی ایک آیت، اسی کو مد نظر رکھیں تو سمجھ میں آ جائے گا کہ واقعی کیسی مشکلات۔ جو شخص اللہ اس کے رسول کے فرمان کو مد نظر نہ رکھے، اپنی پسند چلانے لگا، تو اللہ تعالی کے نازل کردہ کتاب، بھیجے ہوئے نبی سے تو اعراض ہوا نا، کنارہ کشی اختیار کی۔ ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشرہ یوم القیامۃ اعما۔ اللہ اکبر۔ ومن اعرض عن ذکری، جو ہمارے ذکر یعنی ہماری کتاب، ہمارے نبی کی سنت سے جس نے اعراض کر لیا، اپنی منمانی چلانے لگا، تو دو عذاب اس کے اوپر مسلط ہے۔ پہلا عذاب تو کیا ہے؟ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا، اب اس کی زندگی جو ہے بہت ہی تنگ ہوگی، زندگی پریشانی ہوگی، اب سکون، امن و امان، راحت ختم۔ اور جرم کیا ہے؟ جرم کیا ہے؟ جرم یہ ہے کہ اس نے حق کی پیروی کرنے کے بجائے حق کو اپنے تابع بنانے کی کوشش کیا۔ اور ایک حدیث بتائیں تو اور بات واضح ہو جائے۔ دو حدیثیں ہیں، ایک تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی، نمبر دو ایک جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث جو ہے اس سنن ابن ماجہ، شعب الایمان للبیہقی اور موجم طبرانی صغیر کی ہے۔ پانچ چیزیں اللہ کے رسول نے بیان کی، اس میں ایک چیز کیا ہے؟ اب غور سے سنیں۔ ما لم تحکم ائمتہم بکتاب اللہ ویتخیر مما انزل اللہ الا جعل اللہ بأسهم بینہم۔ جب بھی دنیا کی کوئی قوم، میری امت کے لوگ کہیں کے بھی ہوں، اللہ اس کے رسول، اللہ نے جو تعلیمات نادل کی ہیں، ان کو پسند کرنے کے بجائے دوسری چیزیں پسند کرنے لگیں گے تو اللہ ان کو ایک دن سکون سے نہیں رہنے دے۔ جعل اللہ بأسهم بینہم، اللہ ان کو آپس میں لڑا دے گا۔ دیکھو، آپ ذرا سوچیں، کون سا جرم کیا؟ نہ شراب پیا، نہ زنا کیا، نہ چوری کی، نہ سود کھایا۔ معاملہ کیا ہے؟ اپنی زندگی میں، اپنی زندگی کے اندر، زندگی کے اندر اپنی پسند، اللہ اس کے رسول کی پسند کے بجائے وہ اپنی مرضی، اپنی پسند چلانے لگا۔ دیکھیں کس قدر انسان اللہ رب العالمین کی ہاں نقصان اور خسارے کا۔ اچھا، ابو داؤد دوسری روایت جو ہے طبرانی کبیر کی، عبداللہ بن عباس کی، اس کے اندر بھی ذرا سنیں، واللہ وما حاکموا بغیر ما انزل اللہ الا فسا فیہم الفقر۔ دیکھیں اللہ تعالی نے کس طرح سے، وما حکموا بغیر ما انزل اللہ،
جب اللہ اس کے رسول کا حکم اور فیصلہ اور تعلیمات نہیں مانیں گے، کوئی اور راستہ اپنائیں گے، تو اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں؟ فشافیہم الفقر، بے روزگاری، کساد باداری اور روزی روٹی کا معاملہ اللہ تعالیٰ بہت ہی زیادہ تنگ کر دیں گے، فقر و محتاجگی عام ہو جائے گی، غربت، بے روزگاری، پریشانی عام ہو جائے گی۔ یہ دو مثالیں میں نے دیا، مقصد یہ کہ اللہ رب العالمین یہ ساری مصیبتیں کب ڈالتا ہے؟ اللہ نے یہاں سورت حجرات میں ایک جملے میں بیان کر دیا، لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم، جو ہمارے نبی تم سب کی باتیں سننے لگے اور تم لوگ حق کو اپنے مرضی سے چلانے لگو گے، حالانکہ چاہیے کیا؟ سب لوگ اپنے مرضی کو نبی کے بیان کر لائی ہوئے حق کے تابع کر دیں، لیکن اب تم لوگ کیا کرنے لگے؟ حق کو اپنے مرضی کے تابع بنانے لگے، تو لعنتم، طرح طرح کی مشکلات میں گر جاؤ۔ اس جملے پر یا اس مسئلے میں دونوں، ایک تو صورت طہٰ کی آیت، ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، جس نے بھی میرے ذکر سے منہ موڑا ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے، بڑی مشکلات کی زندگی گزارے گا۔ یہ تو دنیا کے، وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اور قیامت کے دن اٹھائیں گے تو اس کو اندھا اٹھائیں گے، دنیا آخرت دونوں عذاب۔ اور دونوں حدیثیں یاد رکھیں، حدیث عبداللہ بن جابر بن عبداللہ اور حدیث عبداللہ بن عباس، مثالیں دیا کس طرح سے اللہ تعالیٰ ہم کو آپس میں لڑا دیا اور کتنی مشکلات نکل دیتا۔ اسی لیے آگے رب العالمین نے جو بات بیان کی، آج اسی کو ذرا اور تھوڑا سمجھانا ہے، وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ، لیکن اللہ نے بڑا فضل و کرم کیا، تمہارے دلوں میں ایمان کی محبت ڈال دی۔ ٹھیک ہے نا، محبت ڈال دیا نا ایمان کی، ڈال دیا، اسی پر اکتفا نہیں، ایمان کی محبت، وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، اور تمہارے دلوں کو خوب اس مزین کر دیا۔ مزین مثال کے طور پر آپ ایک گھر بناتے ہیں، ٹائلیں پھر کراتے ہیں، طرح طرح کی ڈیکور کہتے ہیں، جو بالکل چپتا دیا جائے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ مزین کرنا۔ یہ سمجھے پہلے، مزین، یہ اپنا کپڑا نکال کے ٹانگ دو یہ زینت نہیں ہے، بدن پر ڈال لو تو کیا بن گیا؟ یہ زینت ہے۔ سبحان اللہ رب العالمین، وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، اب پہلے تو اللہ نے ایمان کی محبت دل میں ڈال دیا، اور ایمان سے زیادہ محبوب چیز تمہارے نزدیک کوئی رہ نہ گئی، اللہ نے ڈال دیا۔ پھر ایمان ڈال دینا ہی اکتفا نہیں کیا، بلکہ وَزَيَّنَهُ، تمہارے دلوں کو ایمان والی چیزوں سے خوب مزین دیکور کر دیا، چپکا دیا۔ کیا مطلب ہے؟ تمہارے دل میں اس کو پیوست کر دیا، پیوست کر دیا۔ یہ ہے کیا چیز، کوئی سمجھنا ہے، ایک تو ایمان کی محبت اور دوسرے پیوست کر دینا، اس کو کہا جاتا ہے بشاشت الایمان۔ کیا کہا جاتا ہے؟ اب یہاں ایمان اور اسلام پر ذرا تھوڑی سی بات آج کرنی ہے۔ ایمان کے معنی آتے ہیں، اصل میں ایمان کے معنی آتے ہیں کسی کی بات پر کی تصدیق کر دینا اور اس پر اطمینان ہو جانا، سمجھ رہے ہیں نا،
کسی چیز کو دیکھ کر کے، کسی کی بات سن کر کے آپ کا دل اس کو تصدیق کرے، اس پر مطمئن ہو جائے، اطمینان ہو جائے، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ ایمان. ٹھیک ہے، مثال کے طور پر سورۃ البقرہ کی آیت، ابراہیم علیہ السلام کیا فرمایا؟ رب ارنی کیف تحیی الموتا، اللہ رب دکھا دے، ارنی مجھے دکھا دے کہ مردوں کو کیسے زندہ کرے گا. تو آدمی اعتراض کرتا ہے، مردوں کو کیسے زندہ کرے گا؟ اللہ مجھے ایمان تو ہے، ایمان تو ہے، لیکن تصدیق دیکھ لی. اللہ اولم تومن، تمہیں اطمینان تو نہیں، ایمان ابھی تک سمجھ میں نہیں آیا؟ بنا اللہ تعالیٰ، میں اپنے لیے نہیں، ہم تو ایمان لا جو، لیکن لے اطمئن نہ کل بیتا، کہ دل کو بالکل اطمینان ہو جائے اور کہہ سکے کہ ہاں کیسے اللہ زندہ کرے. اللہ اکبر، دیکھا، یہی ہے وزینہ ہو ایمان کو، دل کو ایمان سے مزین کر دینا، اور یہ بڑا اونچا مقام ہے. تو ایمان کا دو معنی قرآن و حدیث میں بیان کیا گیا اور دونوں معنی اس میں آ گیا. حببا الیکم الایمان، ایمان کے دو معنی بیان کیے جاتے ہیں، دونوں معنوں کو سمجھے. نمبر ایک، ایمان کا شرعی اور عرفی معنی، کہ شریعت میں ایمان کس کو کہتے ہیں؟ ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والقدر خیره وشره والبعث بعد الموت، یہ کیا ہے؟ یہ ایمان ہے، شرعی ایمان. اور ایک ایمان اور ہوتا ہے، وہ کیا ہے؟ یہ تو شرعی ایمان ہے، حاصل ہو گیا، اور ایک ہوتا ہے کامل ایمان، ایمان کو مزین کر دینا، اور اس کا تعلق غیروں سے ہوتا ہے. یاد رکھیں، دوسرا معنی یہ ہے کہ آپ اپنے ایمان کو ایسا بنائیں کہ دوسرے لوگ بھی آپ سے اطمینان رکھیں، یقین رکھیں، تصدیق کریں کہ مومن ہے، اس سے ہمیں کوئی نقصان نہیں ہوگا. یہ ایمان ضروری ہے. آئی بات سمجھ میں؟ ایمان ایک عرفی و شرعی معنی، کیا؟ آمنت باللہ و ملائکتہ، مان لیا. اور ایک معنی اور ہے کہ دوسرے آپ کو مومن سمجھ لیں، دوسرے سمجھیں. دوسرے سمجھنے کا مطلب کیا ہے؟ کہ دوسرے ایمان امن سے ہے. کیا ہے؟ امن، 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 امن کیا ہے؟ امن سے ایمان ہے، آمن یؤمنو ایمان، امن سے ایمان. دوسرے آپ سے امن میں ہو، دوسرے اپنی جان اور اپنے مال کو، مال میں اپنے آپ کو آپ سے امن و امان میں سمجھتے ہیں. سمجھ گئے نا؟ امن و امان. اسی لیے نبی علیہ السلام سے جب پوچھا گیا حجت الوداع کے موقع پر، جب آپ نے اعلان کیا الا اخبرکم بالمؤمن، میں تم لوگوں کو بتاؤں کہ مومن کس کو کہتے ہیں، کون ہے مومن؟ تو صحابہ نے کیا کہا؟ اللہ و رسولہ. پتا چل گیا وہاں شرعی معنی نہیں مراد تھا، ورنہ ایمان تو تھے ہی، آمن تو باللہ مرس بولتے تھے نا، آمن تو باللہ بر، ارے ایمان ہی ہے جس جتنے تمام چیزوں کے چھوڑنے پر، ہجرت پر، نماز پڑھنے پر، ہر چیز پر آمادہ کیا، جہاد پر. لیکن آج اللہ نے الا اخبرکم بالمؤمن، تم لوگوں کو بتاؤ کہ مومن کس کو کہتے ہیں؟ تو صحابہ کرام نے کہا کہ بلا یا رسول اللہ. آنے فرمایا
المؤمن من امنه الناس, مومن وہ ہے کہ جس سے لوگ اپنی جان اپنی مال کو اطمینان کے ساتھ محفوظ سمجھتے ہوں. دیکھیں یہاں ایمان کا دوسرا پہلو دوسرا معنی. اسی لیے واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن تین مرتبہ اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا, حالانکہ مومن ہے. واللہ لا یؤمن اللہ کی قسم مومن نہیں ہو سکتا. واللہ لا یؤمن تین مرتبہ قسم کھا کے ایمان کی نفی, ایمان کی نفی. صحابہ کرام نے پوچھا من ہوں یا رسول اللہ, اللہ رسول کون ہے وہ, کس کے بارے میں آپ فرما رہے ہیں؟ کیا فرمایا؟ الذی لا یؤمن جارہ, یعنی جس کا پڑوسی اپنے آپ کو امن میں نہ سمجھ رہا ہو, جس کا پڑوسی اپنی جان اپنی عزت اپنا مال محفوظ نہ سمجھتا ہو. دیکھو اس کو ایمان کہا گیا. یہی ہے حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم, ایمان سے تمہارے دلوں کو کیا کر دیا؟ مزین. کیوں؟ جس چیز کے اللہ رسول, جس کے ایمان کی نفی اللہ رسول کر دے وہ کہاں سے اچھا مومن ہو سکتا ہے؟ ایک اور حدیث اللہ ہوگا لا والذی نفسی بیدہ, واللہ ہمارے بعض مفسرین نے بڑی اچھی بات کی, وہی میں نے آپ لوگوں سے بتا دیں کہ ایک جملے میں اللہ نے کتنی بولا کہ اللہ تم لوگ اپنے حق کو اپنے مرضی پر نہیں چلاتے بلکہ اللہ نے ایسا تم کو بنا دیا تمہارے دلوں میں ایمان کی اتنی محبت اور تمہارے دلوں کو ایسا ایمان سے دیکور کر دیا سجا دیا کہ ہمیشہ حق کی پیروی کرنا چاہتے ہو نبی کی اطاعت کرنا چاہتے ہو اپنی منمانی نہیں. دوسری حدیث تیسری حدیث کتنی عجیب سی, والذی نفسی بیدہ لا یؤمن احدکم, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, لا یؤمن احدکم تم میں سے کوئی آدمی مومن نہیں ہو سکتا. اب آپ غور کریں احدکم صحابہ ہے نا سامنے بھائی, صحابہ کلمہ گو ہے, کافر میں تو آپ دعوت نہیں دے رہے ہیں ایمان والوں میں. والذی نفسی بیدہ لا یؤمن احدکم, اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں ہماری جان ہے جس کے ہاتھ میں میری جان ہے تم میں سے کوئی آدمی مومن نہیں ہو سکتا. کب تک؟ حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, جب تک کہ اپنے لیے جو پسند کرتا ہے وہی اپنے تمام بھائیوں کے لیے پسند نہ کرنے لگے. دیکھیں ایمان کی نفی. ہم میں سے ہر انسان ذرا سوچے حبب الیکم الایمان وزینہ میں ہے کہ نہیں ہے, وزینہ تمہارے دلوں کو ایمان سے مزین. کیا مطلب؟ اپنی دین ایمان کی جتنی چیزیں ہیں, ایمان سے جتنی چیزیں تعلق رکھتی ہیں سب کی اللہ نے محبت اور اہمیت تمہارے دلوں میں بسا دیا ہے, اس لیے سب کا مان لیتے ہو. تو نبی نے جو کہا تم نے مان لیا. کیوں؟ دل میں اللہ تعالی نے دین کی محبت ایمان کی اور دل میں ایمان مزین کر دیا, پیوست کر دیا. یہی جی. اور ایسے ہی اسی لیے حدیث عمرو بن عبسہ جب پوچھا گیا یا رسول اللہ مل ایمان, اللہ اکبر مل ایمان, ایمان کیا چیز ہے؟ آپ نے کیا بیان فرمایا؟ الصبر والسماحة, صبر کرنا اور افو درگدر کرنا, یہی اصل کیا ہے؟ اللہ اکبر. یہ کون سا ایمان ہے؟ آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ والا تو نہیں ہے. یہ ایمان کی وہ شاخیں ہیں
جن کا تعلق کلمہ طیبہ لا الہ اصل ایمان سے. پوچھا گیا یا رسول اللہ مل ایمان, ایمان کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا اذا سرت حسناتک وسیئاتک سیئاتک فانت مومن, اگر نیکیوں سے دل خوش ہو باغ باغ ہو اور برائیوں سے دل کو تکلیف ہو نفرت ہو تو سمجھ جاؤ کہ تمہارا یہی ایمان ہے. دیکھا. اب ایک چیز اور, اسی طرح سے اسلام کا بھی دو معنی ہے, اسلام کا بھی دو معنی ہے. ایک ہے اسلام کے معنی شرعی, یعنی اللہ اس کے رسول کے ہر حکم کے سامنے اپنی گردن جھکا دینا, اس کا نام کیا ہے؟ اسلام. مل اسلام آنے فرما انت شہد اللہ الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ و تقیم الصلاۃ و تؤتی الزکاۃ و تصوم رمضان و تحج البیت من استطعت الیہ سبیل. یہ اعمال ہے. اللہ رب العالمین کے حکم کے سامنے گردن جھکا دینا, اسی چیز کا نام کیا ہے؟ اسلام. چونکہ اسلام ہے سلم و سلامتی سے, اس لیے ایک بڑا پہلو ایمان کا یہ ہے کہ دوسروں کو اپنے شر سے, دوسروں کو اپنے شر سے محفوظ رکھا جائے. آئی بات سمجھ؟ اسی لیے جب آپ سے پوچھا گیا یا رسول اللہ ای الاسلام افضل, سب سے بہترین اسلام کیا ہے, تو اللہ تعالی نے کیا فرمایا؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده. بھائی سب سے بڑا اسلام تو یہ ہے, سب سے افضل اسلام کیا ہے؟ کہ جس مسلمان کے ہاتھ اور زبان کے شر سے دنیا کے لوگ محفوظ ہوں وہی سب سے اچھا اسلام. یہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نہ روزے نماز حج زکات نہیں بلکہ حقوق اللہ کی طرف, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده, سب سے اچھا اسلام, اچھا اسلام والا مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان کے شر سے لوگ کیا ہوں؟ محفوظ. یہ ہے میرے بھائی, وزینہ فی قلوبکم ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم. اب آگے, وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان. اللہ رب العالمین نے تمہارے اوپر بڑا فضل و کرم کیا, ایمان کی محبت پیوست کر دی اور ایمان کی ساری چیزوں سے تمہارے دلوں کو گھیر دیا, سجا دیا, ڈیکور کر دیا. اس لیے اب اللہ رب العالمین دوسرا فضل و کرم یہ کیا کہ تمہارے ایمان کو جتنی چیزیں نقصان پہنچانے والی تھیں اللہ نے ان تمام چیزوں کی نفرت تمہارے دلوں میں ڈال دی. اللہ, اس دولت پر جتنا اللہ تعالی کا شکر ادا کرے انسان, کوئی معمولی دولت. آج تک آپ بتائیں زندگی گزر گئی ہوگی سمجھاتے ہوئے, لیکن جس کے دل میں ایمان کی محبت اللہ نے نہ ڈالی, آپ کی باتیں سنتا ہوگا اگر لڑے گا نہیں بڑا شریف ہے تو مسکرا کر چلا جائے گا. آج ایسے سینکڑوں آدمی سابقہ پڑتا ہوگا, سینکڑوں انسانوں سے آپ دین کی بات بتائیں, اسلام کی بات بتائیں, فرائض چھوڑ رہا ہے, بہت بڑی حرام کاریاں کر رہا ہے, آپ سنائیں, لیکن اولاً تو بحث کرے گا اور بحث نہیں کرے گا آپ کی بڑی عزت کرے گا تو مسکرا کر کے ہٹ جائے گا, لیکن آج تک اپنی اصلاح کیوں میرے بھائی؟ کیوں؟ صرف اس لیے کہ اللہ تعالی کے فضل و کرم سے وہ محروم ہے, جو فضل و کرم اللہ نے آپ کو دیا.
وَكَرْهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اور اللہ رب العالمین نے نفرت ڈال دی تمہارے دلوں میں کس کی؟ کفر و شرک کی. اور وَالْفُسُوقَ، گناہ کبیرہ کی، والعصیان عام نافرمانی یعنی گناہ صغیرہ. یہ سب اللہ رب العالمین نے کر رہا، حببا وزینا وکر رہا، تینوں رہے ہیں. حببا کے معنی محبت ڈال دے، زینا پیوست کر دیا، کر رہا اللہ نے کفر کی، گناہوں کی نفرت تمہارے دلوں میں ڈال دی، ایمان کی اور ایمانیات کی محبت بھی ڈالا تو اسی نے، اور ایمان کو نقصان پہنچانے والی چیزیں جو ہیں چاہے چھوٹی ہوں یا بڑی، کلی طور پر ایمان ختم کر دینے والی جو کفر و شرک، یا ایمان کو نقصان پہنچانے والی جسے گناہ، اللہ نے ان کی نفرت ہمارے دلوں میں ڈال دی. اسی لیے اگر آپ کے دلوں برائی کی نفرت ہے، زندگی بھر کوئی کام کر رہے ہوں، ایک دن آپ نے پڑھ لیا، کسی سن لیا غلط کر رہے ہیں، اتنا دل دکھتا ہے، اللہ آج تک نہیں معلوم تھا یہ غلط کام ہم کر رہے تھے، کیوں؟ بسا اوقات انسان رو دیتا ہے، مجھے پتا بھی نہیں یہ کیوں ہوتا ہے. اوپر والے کا فضل و کرم. وَكَرْهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، تین طرح کی برائیاں، کفر و شرک، گناہ کبائر اور گناہ صغیرہ، ہر ایک کی نفرت اللہ نے دلوں میں ڈال دی. یہ اوپر والے کا بڑا کرم. دیکھو، ایک تو اللہ نے ایمان سے نوازا، ایمان کی محبت ڈال دی تاکہ ہر اچھا کام کرنے کی، واللہ رمضان لگا آ رہا ہے، کتنے لوگ بڑی خوشی سے انتظار کر رہے ہیں. ذرا سوچو، معلوم ہے کہ 15 گھنٹے بھوکا پیاسا رہنا، 15 گھنٹے ہو جاتے ہیں نا، 15 گھنٹے بھوکا پیاسا رہنا ہے، اور وہ بھی ایک دن نہیں، 30 دن یا 29 دن پورے، لیکن چونکہ اس کا تعلق ایمان سے ہے اس لیے مسلمان خوش. اور جس کے دلوں میں ایمان کی محبت نہیں، ان کا تو دل گھٹ رہا ہے کہ اب کیا ہوگا، اب کیا ہوگا. اگر کوئی مجبوری نہ ہو تو چھٹی لے کے ایسے ملک میں چلے جائے جہاں سب بے روزہ دار ہوتے. کیوں؟ سوچئے اس پر اللہ تعالیٰ کا کتنا شکر ہمیں اور آپ کو ادا کرنا چاہیے، اس سے کتنا بڑا فضل کیا. اسی لیے آگے اللہ نے فرمایا بڑی اہم چیز، اولئک هم الراشدون، یہی لوگ ہیں. کون لوگ؟ جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان کی محبت ڈالا اور ان کے دلوں کو ایمانیات سے مزین کر دیا اور خوب پیوست کر دیا، محبت اور ایمان کو نقصان پہنچانے والی، رب کو ناراض کرنے والے ساری برائیاں، کفر و شرک، کبائر صغائر، سب کی نفرت پیدا کر دی. اللہ نے فرمایا، اب سمجھو کہ نتیجہ، سرٹیفیکٹ، شہادہ کیا ہے؟ اولئک هم الراشدون، یہی لوگ، یہی لوگ، یہ لوگ نہیں بلکہ کیا ہے؟ یہی لوگ، یعنی ان کے علاوہ جو ہوگا وہ نہیں، یہی لوگ راشدون ہیں. راشدون، راشد کی جمع، راشد، راشد اور راشدون، ایک عام سا لفظ ہے، بڑا محبوب رام ہے ہمارے اور آپ کے ہاں، راشد راشد راشد، محبوب نام سے بہت سارے لوگ رکھتے ہیں. راشد ہے رشد تھے، کس سے ہے؟ رشد سے. امام شوقانی رحمتہ اللہ علیہ کہتے ہیں رشد کہتے ہیں پتھر کو. کس کو؟ اللہ اکبر، امام شوقانی کا علم. کہتے ہیں الرشد ہوا الصخرہ، رشد کہتے ہیں کس کو؟ پتھر کو.
اللہ نے فرمایا اس کو رشد مل گیا ہے. کیا؟ پتھر. کیا مطلب؟ پتھر تو نہیں ملا ہے. امام شوقانی کہتے ہیں اللہ اکبر, اللہ ان کی قبر کو نوروں سے بھرے. لا فرماتے ہیں یہ ہیں جن کے دل و ولاکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم, ایمان کی محبت دلوں میں ڈالا. وزینہ فی قلوبکم, ایمانیات اور نیکیوں سے تمہارے دلوں کو ڈیکور کر دیا, مزین کر دیا, پیوست کر دیا, چپکا دیا. وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان, اور جو تمہارے ایمان کو نقصان پہنچانے والی چیزیں تھی, کفر شرک ضلالت گمراہی, ہر ایک کی نفرت اللہ نے ڈال دی. یہی ہے جن کو رشد مل گیا ہے. کیا مطلب ہے؟ یعنی اپنے دین میں ویسے ہی پکے ہو گئے جیسے پتھر پکا ہوتا ہے. جیسے پتھر نہ کوئی چیز قبول کرتا ہے, ان کے دلوں کو اللہ تعالی نے, اولئک هم الراشدون, یہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے استقامت, دین میں پختگی, کیا؟ دین میں پختگی عطا کر دی. جسے پتھر اپنی جگہ پر سخت ہو ویسے کیا ہے؟ اپنے دین میں سخت ہے. محمد الرسول اللہ, ہو محفل یارا تو بریشم کی طرح نرم, ہو رزم حق و باطل تو فولاد ہے مومن. یہ ہے مومن. حق و باطل کا معاملہ جہاں آ جائے وہاں مومن لوہا کی طرح مضبوط رہتا ہے. جیسے لوہا نہیں کوئی جھکا سکتا جلدی, ویسے ان کو حق کے خلاف باطل پر آمادہ نہیں کر سکتا. اور اگر یہ چیز نہیں تو دوست کی ایک ہارن جو ہے وہ بلڈنگ سے نیچے اتارا, جتنی برائی ہو جہاں چاہے لے کے چلا جائے. کیوں؟ اس کے دل کو اللہ تعالی نے اس نعمت سے محروم. اولئک هم الراشدون, آگے بات سمجھ میں. رشد, راشدون کا مطلب یہ ہے جن کو استقامت, دین میں پختگی, اور اللہ نے استقامت نصیب کیا ہے. اسی لیے ذرا سوچو, واللہ آپ تصور کر سکتے ہیں حضرت زنیرہ نام جاتے ہیں کہ نا, زنیرہ, زنورہ نہیں, یا ہے زنیرہ, یہ کسی کافر کی ماں دی تھی, گھر میں کام کرنے والی, غلامی بجانے والی لڑکی, ایمان لا لی, کہیں ان کو دین سنی اور ایمان لا لی. گھر والے پورے اس کے آقا کی بیوی سب کے سب کفر, بت پرست بہت زیادہ, ستائے اس کو روزانہ. ان کا ناشتہ جو ہوتا تھا یہی کہ ان کا آقا اٹھتا اور ڈنڈے لے کے مارنے لگتا, تنگ کر دیا. اتنا مارتے تھے سب لوگ مل کر کے کسی بھی صورت سے ایمان چھوڑ دیں, لیکن پتھر پتھر ہی ہوتا ہے نا. اللہ رفع اولئک هم الراشدون, ان کو ہم نے دل میں پتھر کے مانند سخت اور پختہ بنا دیا, استقامت. اللہ بہت دن تک مار کھاتی رہی, پورے گھر کا کام ڈبل تبل لے, اٹھتے بیٹھتے اللہ کا نام لے تو مار کھائیں. ایک دن ظالموں کے دونوں آنکھوں کی بینائی ختم ہو گئی. دونوں آنکھوں کی نابینا. اب صبر کی, ابھی بھی ظالموں نے دیکھا مارتے مارتے آنکھ کی, چونکہ رقم کو معاملہ ہوتا ہے کہیں ایسی رقم وہاں رکھ جاتے, نابینا ہو گئی, بہت پریشان, کام بھی کرنا ہے, مار بھی سہنی پڑتی ہے, لیکن سب اللہ کے لیے برداشت. کیوں؟
اولائک هم، اللہ تعالی نے دل میں پختگی ادا کر دی ایمان میں، اب کوئی چیز انہیں ایمان سے پھیر نہیں سکتی. اب آخر میں آ کر کے تانا دینے لگے، آقا کی بیوی، اس کے بچے، دیگر نوکر چاکر، رشتے ناتے کے لوگ بیٹھتے، کہتے دیکھو تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین قبول کر لیا، اور یہ ہمارے لات اور عزا جو ہمارے بڑے بڑے بت ہیں ان کا تم نے انکار کر دیا، انہوں نے تمہاری بینائی چھین لی اور خوب بدنام کرتے. دیکھا ہمارے بابا نے گستاخی کرتے تھے، انکار کیا تو چھین لیا آنکھیں اور جان بھی لے لیں گے، اور اس سے لوگوں کی بدعقیدگی میں اور پختگی اور دین چھوڑنے سے اب لوگ گھبرا رہے تھے. جب یہ تانے سنے تب ان کو رونا آ گیا، آج تک برداشت کی تھی. جب اس قسم کی باتیں سنی کہ اب یہ نہیں کہ ہاں مارنے کی وجہ سے، بلکہ کہتے ہیں کہ بتوں کا انکار کیا اس لیے بتوں نے بینائی چھین لی، کون کہتا ہے نقصان اور فائدے کے مالک نے، دیکھو کتنا نقصان پہنچایا. رونے لگی اور ایک دن ہاتھ اٹھائی، اللہ اتنا میں نے تکلیف برداشت کی لیکن کبھی میں نے تیرے ہاتھ سامنے ہاتھ نہیں پھیلائی، صبر مانگتے رہی تجھ سے. اے اللہ اب یہ بدعقیدگی اور پھیلا رہے ہیں اور لوگوں سے یہ کہہ رہے ہیں ہمارے سامنے دیکھو اس نے بتوں کا انکار کیا تو بتوں نے اس کی آنکھیں چھین لی، کون کہتا ہے بت نقصان اور فائدے کے مالک نہیں ہمارے. اللہ اس سے تیری توحید میں رکاوٹ بن رہی ہے، اللہ میری بینائی کو واپس لوٹا دے. انہوں نے دعا مانگی، مرکی نقل کرتے ہیں کہ اللہ تعالی نے بینائی ان کی واپس لوٹا دی، اور پہلے سے بھی زیادہ تیز بینائی ان کی ہو. اب آپ ذرا سوچیں، ایک عورت ذات غلامی کی زندگی گزارنے والی، ایمان میں کتنی پختگی اللہ نے اس کو عطا کر دیا. یہی اولائک هم الراشدون. اللہ تعالی سے دعا کرو یہی پختگی ہمارے اور آپ کے اندر آ جائے. لیکن آج آدمی نام کا مسلمان تو ہے لیکن ایمانیات یا اسلامیات سے کوئی محبت اس کو نہیں. یہ سب کچھ ہو گیا، اب آگے فضلا من اللہ ونعمہ، یہ اللہ کا فضل ہے. فضلا من اللہ ونعمہ، اللہ اے ایمان والے بندو جن کو اللہ نے یہ نعمت دی ہے، جن کے پاس یہ نعمت کیا ہے، تین نعمت ہیں. نمبر ایک ایمان کی محبت، نمبر دو ایمان سے تعلق رکھنے والی ساری چیزوں کی محبت دلوں میں پیوست کر دیا، مزین کر دیا. نمبر تین ایمان کو، عقیدے کو نقصان پہنچانے والے گناہ ہر قسم کے، وکر رہا الیکم الکفر والفسوق والعصیان، اللہ نے ان کی نفرت پیدا کر دی. اولئک هم الراشدون، اللہ فرماتے ہیں یہ سب کچھ جو ہے اس میں کوئی تمہارا کمال نہیں ہے. فضلا من اللہ، یہ تم لوگوں پر اللہ کا فضل ہے. اللہ اکبر، دعا کرو اس کی قدر ہو. سورۃ الحج کی جو آخری آیت ہے، اللہ اکبر، وجاہدوا فی اللہ حق جہادی ہو اشتباکم، اے ایمان والو اس دین کے لیے اللہ نے تم کو چن لیا ہے. ہاں اجتباکم، وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ، اجتباکم، اے ایمان والو
اللہ تعالیٰ نے اس دین کے لیے تم کو منتخب کیا ہے، اس لیے اس دین کے لیے ایسا جہاد کرو جتنا جہاد کرنے کا حق ہے، اتنا جہاد کرو اس دین کے لیے جتنا جہاد کرنے کا حق ہے. اب اتنا جہاد کرو جتنا جہاد کرنے کا حق ہے، اس کا معنی صحابہ کرام اور مفسرین یہ کرتے ہیں، یعنی اس دین کی پابندی کرنے اور اس دین کی نشر و اشاعت اور دعوت دینے میں جتنی تمہارے اندر طاقت ہو اپنی ساری طاقت اس کے پیچھے صرف کر دو، عمل کرنے اور دوسروں کو دعوت، اس دین کی سربلندی کے لیے، اس دین کی سربلندی کے لیے جتنی تمہارے اندر صلاحیت اور استطاعت ہے، جان کی، مال کی، زبان کی، قلم کی، سب اس کے پیچھے صرف کر دو. یہی کیا ہے جہاد کا حق. کیوں؟ ہو اجتباکم، اتنی بڑی دنیا میں، اتنی قوموں میں، اتنے انسانوں میں اللہ نے اس دین، خالص اور سچے دین کے لیے تم کو اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. فرمایا فضل من اللہ و نعمہ، یہ اللہ کا فضل ہے اور اللہ تعالیٰ کی نعمت انعام ہے تمہارے اوپر. واللہ علیم حکیم، اللہ علم والا ہے، اللہ تعالیٰ نے حکمت والا، اللہ تعالیٰ حکمت، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ اس دین کے مستحق کون ہے کون نہیں، اس دین کا حق کون ادا کریں گے کون نہیں، رب کے ہاں کون اس کے مستحق کون نہیں، یہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس لائق سمجھا، اس دین کے لیے آپ کو منتخب کیا. اللہ تعالیٰ اس دین کا حق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اگلے درس سے انشاءاللہ اگلی آیات اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. اتنا